बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज शुरू कर रहे हैं अपना न्यू स्टोरी और न्यू स्टोरी को भी आप लोग बहुत ज़्यादा जो है इंजॉय करने वाले हैं। तो इस स्टोरी का नाम है दिलों के बंधन और इसको लिखा है उम्मे मरियम शेख ने। आज ऑफिस में इसका पहले दिन था, इसलिए वो शदीद नर्वस थी और जब इसकी कोलीग माहम ने इसे बताया कि इसका बॉस बहुत गुस्सीला और ज़ेर वक्त तबीयत का मालिक है, काम से मतलब ज़रा सी भी कोताही बर्दाश्त नहीं करते, तो बेसात है इसके हाथों में नीमी फूट पड़ी। ये इसका पहला तजर्बा था किसी ऑफिस में जॉब का, जो सिर्फ मजबूरी के तहत करने जा रही थी, क्योंकि वालिद की वफात के बाद माँ और छोटे भाई की जिम्मेदारी इस पर आ पड़ी थी। अपने घर में सबसे बड़ी होने की वजह से इसने बहुत छोटी उम्र में ही ये जिम्मेदारी अपने कंधों पर ले ली थी। ये इसकी खुशकिस्मती थी या बदकिस्मती, ये तो आने वाला वक्त ही बता सकता था, लेकिन अपनी ज़िंदगी के फर्स्ट इंटरव्यू में ही इसे अपॉइंटमेंट कर लिया गया और अपने सोचों में गुम थी कि इंटरकॉम की बेल बजने लगी तो इसने चुनकर रिसीवर उठाया। मिस अरुशा अली, वहाँ से आज की अपॉइंटमेंट्स के और मीटिंग की शेड्यूल्स के फाइल्स लेकर मेरे ऑफिस में आई। माहम से फाइल लेने के बाद इसके चेहरे पर घबराहट नुमाया थी। माहम ने विक्ट्री का निशाना बनाकर शरीफ से मुस्कुराहट के साथ इसे जाने का इशारा किया। इसने दरवाजे को धीरे से नॉक किया और मीर सबतीन की घबरू आवाज़ इसकी समातों से टकराई। यस, दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल होगी। फुल एसी में भी इसके माथे पर पसीने की बूंदें शबनम के कतरों की तरह चमक रही थी। प्लीज सेट डाउन मिस अरुशि, और झिझकते हुए कुर्सी पर घसीट कर बैठी। मिस अरुशि, आज ऑफिस में आपका पहला दिन है और मैं जानता हूँ ये आपका फर्स्ट एक्सपीरियंस है, फिर भी मुझे उम्मीद है कि आप जल्द ही काम को सीख जाएंगी और किसी किस्म की शिकायत का मौका नहीं देंगी। ऑफिस के तमाम मामलात समझने में मिस माहम आपकी हेल्प करेंगी। सर, मैं कोशिश करूँगी आपको शिकायत का मौका ना दूँ, इसने धीमे लहजे में कहा। अब आप जा सकती हो, जवेद सर को भेज दीजिए। थैंक यू सर। अरशद ने दिल ही दिल में हेर हो जाने पर शुक्र अदा किया और जाने के लिए खड़ी होगी। पिंक कलर के सिंपल से ड्रेस में लंबे खूबसूरत बालों को सलीके से पहन किए अरुशा मीर सबतीन को इस दिन से भी ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही थी। जब इस आई से चंद माह पहले इसे सिंगल पर कॉलेज यूनिफॉर्म में खड़ा देख सबतीन अली स्वागत रह गया था। न जाने इसे अरुशा में से कौन सी कशिश महसूस हो थी कि वो ये भी ध्यान नहीं रख सका कि सिंगल हो चुका है। फिर जब इंटरव्यू के लिए ऑफिस में दाखिल हुआ था, होने वाली अरुशा को दूसरी बार देखा तो इसी वक्त इसने अपनी पर्सनल सेक्रेटरी की जॉब देने का फैसला कर लिया था। मीर सबतीन अपनी 30 साल जिंदगी से 20 साल लंदन में गुजार कर चंद साल पहले ही पाकिस्तान लौटा था। बीवी के गुजर जाने के बाद इसके वालिद मिस गजफर का दिल पर्दे से चाट हो गया था और उन्होंने वतन वापसी का फैसला कर लिया। क्योंकि अभी इनकी बेटी रानिया और सबसे छोटे बेटे हुनैन की तालीम मुकम्मल नहीं थी, लेकिन उन्होंने रानिया को अपने साथ ले जाने का फैसला किया और हुनैन को अपनी पढ़ाई लंदन में ही मुकम्मल करने की इजाज़त दे दी थी, जबकि रानिया एडमिशन उन्होंने कराची के एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी में करवा लिया था। इन चंद सालों में मीर सबतीन ने बिजनेस पर इतनी मेहनत की कि लंदन की तरह यहाँ भी कारोबार दुनिया में इसका नाम जगमगा रहा था। लेकिन जो फीलिंग्स इसने अरुशा को पहली नज़र में देखने के बाद महसूस की, वो कभी किसी और के लिए महसूस नहीं की, बल्कि सिमत नाजुक से इसका वास्ता ही नहीं पड़ा था। न वो इस किस्म की फितरत का मालिक था कि लड़कियों में दिलचस्पी रखता। कह सकते हैं कि लंदन में रहने के बावजूद वो एक पारसा किस्म का नौजवान था। पाकिस्तान पहुंचने के बाद मीर गजफर कुछ ज़्यादा बीमार रहने लगे थे। माजी के बदतरीन वाक़यात इन्हें अब भी परसकून नहीं देने देते थे, बावजूद इसके कि इन्होंने वतन वापसी पर गांव में अपने आबाई घर में मौजूद होते हुए भी शहर में ही रिहाइश रखने को होने को फकीर दी थी। सुबह 6 बज रहे थे और आईने के सामने वाइट शलवार सूट में मबलूस एक हाथ से रेस्ट वाच का लाक बंद करते तनकीद नजरों से अपने जायदा ले रहा था, लेकिन कुदरत ने इसके ढापे में किसी किस्म की तनकीद की गुंजाइश ही नहीं छोड़ी थी। ऊंचे लम्बाकाद हुसैन नकोई से मगरूर चेहरा और इंतहाई गहरी और रोशन चमकदार आंखें इसकी शान में बेपनाह इजाफा कर देती थी। वह इन लोगों में से था जिन्हें किसी को मुतासर करने के लिए लफ्ज़ों के सहारे की ज़रूरत नहीं होती थी। इनकी एक नज़र ही मुकाबल को चारों शानजत कर देने की सलाहियत रखती थी। आज की इलेक्शन कैंपेन की सारी जिम्मेदारी तुम पर है। ख्याल रहे किसी भी किस्म की कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। खूबसूरत और बारी आवाज़ कमरे में गूंजी। तुम हर पल बाबा साईं के साथ रहोगे। मेरी गैर मौजूदगी की वजह से वो कुछ बरहम होंगे, लेकिन मैं वापस आकर इनको मना लूँगा। मुझे ज़रूरी काम से शहर जाना ना होता तो मैं खुद ही सब कुछ संभाल लेता। मेरे जाने की खबर बाबा साईं को मेरे यहाँ से जाने के बाद मिलनी चाहिए। मुअज़्ज़म अली शाह शिराजी अपने सबसे वफादार मुलाजिम खादिम हुसैन से मुखातिब था।
इसने झुक कर टेबल से सिगरेट केस उठाया और एक सिगरेट निकाल कर लबे में दबा लिया। साईं, सब कुछ आपके हुक्म के मुताबिक हो जाएगा। आदम हुसैन ने खुशामदन अंदाज में जवाब दिया। लाइटर से सिगरेट सुलगाती इसने हंगार बढ़ा। ड्राइवर से कहो गाड़ी निकालें। हाजिर साईं, खुदा बख्श कहते साथ ही हुक्म बजा लेने के लिए पलट गया। शदीद गर्मी और चिल्लाती धूप में जब वो घर पहुंची, समीना इसे अपने इंतजार में करते हुए दरवाजे पर मिलने लगी। अस्सलाम वालेकुम मम्मी, आप दरवाजे में खड़ी होकर मेरा इंतजार क्यों कर रही थी? अरुषा गर्मी की हद से तमतमाते हुए चेहरे के साथ सवाल करते हुए अंदर आ गई। इसलिए कि मेरी बेटी को बाहर खड़े रहने की तकलीफ से न गुजरना पड़े। समीना ने लेमन जूस का गिलास इसकी तरफ बढ़ाते हुए जवाब दिया। इन्होंने पहले से ही इसके लिए तैयार कर रखा था। ये बताओ, आज ऑफिस में पहला दिन कैसे गुजरा? किसी किस्म की कोई परेशानी तो नहीं हुई? ऑफिस का माहौल बहुत अच्छा है, स्टाफ भी बहुत ऑपरेटेड हैं। मैं समीना इसका तसल्ली बख्श जवाब सुनकर मुतमिन होगी। तुम हाथ मुंह धो लो जब तक मैं तुम्हारे लिए खाना गर्म करती हूँ। रहने दे अम्मी, मैंने लंच ऑफिस में कर लिया है, बस कुछ देर सोना चाहती हूँ। आयान कहाँ है? इधर उधर नजर कमाते हुए इसने पूछा। वो ट्यूशन गया हुआ है। आज वो कह रहा था कि अम्मी टीचर ने आपको बुलवाया है। मैं तो वहाँ जाकर क्या बात करूँगी, तुम ही कुछ वक्त निकाल कर चली जाना। अरुषि ने इस बात में सर हिलाया तो इसकी सर पर हाथ रखते हुए खड़ी हो गई। अरुषि के सब चेहरे को गहरी नजर से देखते हुए सोच रही थी कि वक्त इनको कहाँ से कहाँ ले आया था। आज से 20 साल पहले उन्होंने ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि जिंदगी इन्हें इस मुकाम पर ले आएगी जहाँ इनके गुजर बसर के लिए इनकी नाज़ो परी शहजादी को जमाने की सख्तियों को तनहा झेलना पड़ेगा। गाड़ी कच्ची सड़क से पक्की सड़क पर डालते हुए सामने से आने वाली गाड़ी को देखकर सजावल शाह का खल्क तक कड़वा हो गया। इससे नाजुक सूरत हाल देखकर दोनों तरफ से गार्ड अलर्ट हो चुके थे। मर्सिडीज में बैठे हुए मुअज्जम अली शाह ने कहर बरसाती नजरों से मीर सजावल को देखा और इसके बराबर से जन से गाड़ी ले उड़ गया। यूनिवर्सिटी में होने वाले झगड़े के बाद से दोनों तरफ आग बराबर थी। दोनों ही मौके की तलाश में थे कि कब मौका मिले दोनों एक दूसरे पर दिल की भड़ास निकाल सकें। 20 साल पुरानी दुश्मनी दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही थी। उस दुश्मनी की बींट ना जाने कितनी ही जाने जड़ चुकी थी और कितनी चढ़ने वाली थी, ये किसी को नहीं पता था। सुबह से मुअज्जम शाह से टकराव इसे खासा बदमजा कर गया था, लेकिन इसकी सारी बदमजगी पल में हवा हो गई जब नजर सामने से आते हुए सरताज पर पड़ी। वो हाथ में फाइल दबाए बड़ी सी चादर में खुद को लपेटे उस स्कूल की जगह घर से निकली ही थी जब मीर सजावल की गाड़ी के टायर इसके कदमों से जरा फासले पर चढ़ाए और गाड़ी एक झटके से रुकी थी। सरकार सुबह निकल पड़े हमारी नाजुक दिल पर बिजलियां गिराने के लिए। मीर सजावल ने निहायत बेबाकी से इसके गाल को छुआ। न्यू ब्लू कलर शलवार सूट में मबलूस, आंखों पर डार्क ग्लासेस चढ़ाए, घनी मूंछें और हल्की बड़ी हुई शेव के साथ बहुत हैंडसम लग रहा था। सरताज इसकी बेबाकी पर जी जान से सुलगी, मगर सितम ये था कि वो इस बिगड़े अमीरजादे को इसकी बेबाकी पर इसे एक साथ जुमला भी कहने की जरूरत नहीं कर सकती थी, क्योंकि वह इस गांव का वडेरा था और वो एक गरीब की बेटी जिनका पास इज्जत के सिवा कुछ भी नहीं था। हालांकि इस गांव की कुछ हदूद बंदियां थी, वो ये इलाका मीर सजावल के हदूद से बाहर था, लेकिन चूंकि वो जिस स्कूल में पढ़ती थी वो गांव के कुछ फासले पर रिहायशी इलाके से वाक़िया था। यूँ अक्सर ही मीर सजावल इसकी दीदार के लिए इस रास्ते का इंतखाब करता और ये सरताज की बदकिस्मती समझ लें कि इसके घर से स्कूल तक आने का वाहिद ये रास्ता था। सरताज ने आगे निकलने के लिए कदम बढ़ाए तो इसने ज़रा सा एक्सलेटर दबाकर इसकी राह रोकी। तुम मुझसे दूर जाने की जो राहें ढूंढोगी, मुझे पहले से वहाँ अपना मुंतज़िर पाओगी, इसने जरताज के चेहरे पर उतरते चढ़ते तासर देखते शोही से कहा। जरताज को अपने चेहरे पर जमी इसकी निगाहें जलसा दे रही थी। दिल तो करता है तुम्हारे स्कूल जाने पर पाबंदी लगा दूँ, बस दिल के हाथों मजबूर हैं कि मैं तुम्हारे दीदार से महरूम ना हो जाना चाहता और ना ही मेरे पास इतना फुर्सत होती है कि तुम्हारे दर्द दौलत पर नफ्स से नफीस हाजिरी दूँ। इसने काफ़ी मगरूराना अंदाज अपनाया और सिगरेट का एक हीरा कश लेकर धुआं फिजा में बिखेर दिया। जरताज ने खौफजदा होकर इसकी तरफ देखा। दूहे के मरगूबे में वो भी इस पर नज़र जमाई बड़ी गहरी नज़रों से इसको ही देख रहा था। जरताज ने फ़ौरन नजरें झुका ली और आहिस्ते से कहा, प्लीज़ मेरा रास्ता छोड़ें। छोड़ देते हैं, पहले ये बताओ, मना किया था ना मैंने कि शराजियों से दूर रहो, फिर इनकी हवेली क्यों की? मीर ने खतरनाक तेवर लिए इससे जवाब तले किया तो जरताज ने सहम कर इसकी तरफ देखा। इतनी मामूली सी बात से भी मीर सजावल की बहादुरी ने इसे अंदर तक समा लिया था। वो बड़ी बीवी ने बुलवाया था। जरताज ने धीमे से जवाब दिया।
کیوں تمہاری ماں کے پیروں میں مہندی لگی ہوئی ہے، وہ نہیں جا سکتی حاضری دینے کے لیے؟ میر سجاوٹ بد لحاظی سے غرایا۔ زرتاج اس کے پل میں بدلتے روپ کو دیکھ کر مزید خوفزدہ ہو گئی۔ آج کے بعد اگر مجھے خبر ملی کہ تم شیرازی ولا کے قریب سے بھی گزری ہو تو تمہارے اور تمہارے خاندان کے حق میں بہتر نہیں ہوگا۔ میر سجاوٹ نے وارننگ کے انداز میں انگلی اٹھائی اور ایک جھٹکے سے گاڑی بڑھا کے لے گیا۔ زرتاج بے بسی سے ڈول اڑاتی گاڑیوں کو دور ہوتا دیکھتی رہی۔ ڈور بیل بجانے کے بعد دروازہ کھلنے کا انتظار کر رہی تھی جب ہی کسی نے اس کے بے حد نزدیک آ کر کہا، جی کس سے ملنا ہے آپ کو؟ پرشوک انداز میں استفسار کرتے ہوئے بہت دلچسپی سے عروج کا جائزہ لے رہا تھا۔ وہ ایک دم بدک کے پیچھے ہوئی اور نہایت ہی غصے میں سخت کہنے والی تھی کہ دروازہ کھل گیا اور اندر برآمد ہونے والی لڑکی نے نہایت خوش دلی سے کہا، ارے عروشی آپ آئے ہیں، اندر آ جائیں۔ جی ہاں، آج تو بڑے بڑے لوگ ہمارے گھر آئے ہیں، اس گھر کی قسمت ہی کھل گئی ہے، وہ بلا وجہ بے تکلف ہونے بولے چلے جا رہا تھا۔ عروشی سر جھٹکا کے بڑھ گئی۔ اس کے پیچھے داخل ہونے والے حماد نے بھی اپنے کمرے میں جانے کا ارادہ مطلبی کر کے لانچ میں ہی بیٹھنا جانا ضروری سمجھا۔ آیان کی ٹیوشن ٹیچر اریبا عروشی کو ٹریننگ روم میں لائی۔ یہ حماد بھائی ہیں، میرے کزن، ان کا گھر تو لاہور میں ہے لیکن جاب کی وجہ سے یہ ہمارے ہاں قیام پذیر ہیں۔ آپ ان کے انداز کا بھلا مت مانیے گا۔ عروشی اس بات کو یکسر انداز کر کے ایان کے متعلق اریبا سے سوالات کرنے لگی، مگر اس پورے دورانیے میں عروشی کو خود پر کسی کی نظریں چبھتی رہی۔ السلام علیکم۔ سبطین شاور لے کر باتھ روم سے باہر نکلا تو میز اسور کو اپنے روم میں صوفے پہ بیٹھا پایا۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو؟ میں ٹھیک ہوں۔ آپ کو کوئی کام تھا تو مجھے بلا لیا ہوتا، آپ نے زحمت کیوں کی؟ ارے ایسی کوئی بات نہیں، میں نے سوچا تم ابھی آفس سے آئے ہو، چل کر خود ہی تم سے ملاقات کر لوں، انہوں نے نرمی سے جواب دیا۔ سبطین، میں اور رانیہ کچھ دنوں کے لیے گاؤں جانا چاہ رہے ہیں، اگر تم بھی ساتھ چلنا چاہو تو ہم تمہاری مصروفیات کے حساب سے پروگرام سیٹ کر لیتے ہیں۔ نہیں ڈیڈی، آج کل بہت زیادہ مصروف ہوں، یہ بہت ہی امپورٹنٹ کنٹریکٹ ہے جس کے لیے کافی توجہ اور وقت درکار ہے، ایسے بھی گاؤں جانے کا میرا دل نہیں کرتا۔ اس جگہ نے ہمیں دیا ہی کیا ہے سوائے اپنوں کے بچھڑنے کا غم اور بے شمار تلخ یادیں۔ سبطین نے سنجیدگی سے جواب دیا، تمہاری بات ٹھیک ہے لیکن اپنے اصل سے جدا ہونا ناممکن ہے۔ اتنے برس پردیس میں گزارنے کے باوجود وطن کی مٹی واپس کھینچ لائی، ورنہ جب یہاں سے گیا تھا تب سوچا تھا پلٹ کر بھی نہیں دیکھوں گا۔ سبطین سر جھکائے خاموشی سے سنتا رہا۔ کہنے کے لیے اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ زندگی میں آگے بڑھنا اور ترقی کرنا ضروری ہے، مگر اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ تم خود سے غافل ہو جاؤ۔ میں چاہتا ہوں کہ اب تمہاری اور رانی کی شادی ہو جانی ہے چاہیے۔ رانی کے لیے رشتے میں نے اپنے کچھ پرانے دوستوں سے بات کی ہے، اب تم بتاؤ تمہارے لیے بھی مجھے ہی فیصلہ کرنا ہوگا یا اس کا اختیار تم اپنے پاس رکھنا چاہتے ہو؟ سبطین نے سیکر و یکدم چہرہ اٹھا کر پار کی طرف دیکھا اور اس کی نگاہوں میں چھم سے عروشی کا چہرہ اترا۔ میں ابھی فی الحال شادی نہیں کرنا چاہتا، جب وقت آئے گا تو میں خود آپ کو آگاہ کر دوں گا، آپ بے فکر رہیں۔ چلو ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی، لیکن دیکھو میں اس معاملے میں زیادہ تاخیر کا معتہل نہیں ہوں اور طبیعت بھی اس بات کی اجازت نہیں دیتی، انہوں نے سنجیدگی سے کہا۔ او کم آن ڈیڈ، آپ بالکل فٹ ہیں، پلیز ایسا کچھ مت سوچیں، ابھی آپ کو ہم سب کے ساتھ بہت لمبی زندگی جینی ہے۔ اس نے اپنی جگہ سے اٹھ کر میز غسر کے برابر بیٹھ کر ان کے ہاتھ تھام کر محبت سے کہا۔ صفدر علی شاہ شیرازی اس وقت غصے سے تمنا رہے تھے۔ شام کے 5 بج رہے تھے اور اب تک کسی کے یہاں پتہ نہیں تھا۔ مظلوم شاہ کسی بھی وقت ان کو عین موقع پر دگا دے جاتا تھا اور باوجود شدید غصے کے وہ کچھ بھی نہیں کر پاتے تھے، کیونکہ ان کی سب سے لاڈلی اور اولاد ہونے کے ساتھ ان کی پوری جاگیر میں برابر کا وارث بھی تھا۔ اس کے 18 سال ہوتے ہی خود انہوں نے قانونی کارروائی کر کے اسے اپنی پوری جائیداد میں برابر کا حصہ دار بنایا تھا۔ حالانکہ اس کے علاوہ ان کا ایک اور بیٹا بھی تھا، مکتوم علی شاہ شیرازی، لیکن معظم شاہ ہمیشہ سے ان کے دل کے قریب تھا۔ شاید اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ اپنی عادت و اتوار، ضد اور فطرت اور حاکمانہ طبیعت میں اپنے انہی کے پرچھائی تھا، انتہائی سخت اور ایک روایتی جاگیردار جو چھوٹی سے چھوٹی خطا پر بڑی سے بڑی سزا دینے کا عادی تھا۔ اس کے بانسبت مکتوم شاہ اپنی ماں کی طرح خلیم الطبیعت اور رحم دل شخصیت کا مالک تھا۔ یہی وجہ تھی کہ بچپن سے ہی باپ کے دل کے قریب نہ ہو سکا۔ ابھی جب میڈیکل کی پڑھائی کمپلیٹ کرنے کے بعد اس نے گاؤں میں ہی خدمت خلق کے جذبے کے ساتھ ہاسپٹل بنانے کی خواہش کا اظہار کیا تو اس بات پر صفدر علی شاہ شیرازی کی انا کو ٹھیس پہنچی کہ وہ تڑپ اٹھے اور ہرگز نہیں چاہتے تھے کہ اتنی طویل و عرض زمین
داری اور کہیں شہروں پر پھیلے ہوئے بزنس کا مالک کا بیٹا یہ معمولی پیشے اپنائے، لیکن وہ بھی ہن کا ہی ہون تھا۔ اپنی منمانی کرتے ہوئے اس نے ہسپتال کی بنیاد رکھ دی اور اسی دن سے ان کے رشتے میں دراڑ سی پڑ گئی۔ آج اتنے اہم دن تھا، مخالف پارٹی کے ساتھ ایم پی اے کو بھی اپنی پارٹی میں شامل ہونے کے لیے تیار کر چکے تھے اور آج کی الیکشن کیمپین میں اس بات کا اعلان کرنے والے تھے کہ معظم شاہ کا نمبر بھی آف تھا۔ انہوں نے چہلا کر اس کی خاص محافظ کو کال ملائی۔ ہیلو، خدا بخش معظم شاہ اس وقت کہاں ہیں؟ انہوں نے چھوٹے کے ساتھ ہی اس کے بارے میں استفسار کیا۔ سرکار چھوٹے سائیں صاحب تو اس وقت ہمیں شاہ ہاؤس پر چھوڑ کر اکیلے ہی ڈرائیور کے ساتھ گئے ہیں۔ خدا بخش نے مکمل لا علمی کا اظہار کرتے ہوئے رٹی رٹائی بات دڑھائی۔ معظم علی شاہ کی نظریں اس پر جمی ہوئی تھی۔ صفدر شاہ نے دانت پیستے ہوئے کال ڈسکنیکٹ کر دیا۔ شاہ نے مسکراتے ہوئے اسٹیئرنگ پر رکھی اپنے خوبصورت ہاتھوں پر سجی قیمتی گھڑی کی طرف دیکھا جو 5 بجا رہی تھی۔ وہ ابھی اپنے ضروری کام نپٹا کر پی سی سے باہر نکلا تھا اور گاڑی مین روڈ پر ڈال دی تھی۔ اب اس کا رخ اپنی دل پسند ہستی کے گھر کی طرف تھا جو پہلی ہی نظر میں اس جیسے بگڑے نواب کا دل چرا کے لے گئی تھی۔ ایسے نہیں تھا کہ اس کی زندگی میں لڑکیوں کی کوئی کمی تھی، وہ تو ان لوگوں میں ایسا تھا جو لباس کی طرح لڑکیاں بدلتے تھے۔ شہر میں بھی کافی لڑکیوں سے اس کی دوستی تھی، لیکن یہ دوستی وہ صرف غرض کی حد تک ہی نبھانے کا قائل تھا۔ جس دن اس کا دل بڑھ جاتا وہ پلٹ کر بھی نہ دیکھتا۔ یہ الگ بات تھی کہ وہ اس دوستی کا حق معاوضے کی صورت میں اس طرح ادا کرتا تھا کہ سب لڑکیاں کچھ دن اس کے عیش میں ماہی بے آب کی طرح تڑپنے کے بعد خود ہی اس کی دی ہوئی عنایتوں پر اتفاق کر لیتی تھی۔ عروشی سے ہونے والی ملاقات کے بعد وہ خود اس بات پہ حیران تھا کہ اس جیسی نازک اقدام کم گو اور سادہ طبیعت کی لڑکی کیسے پہلی ہی ملاقات میں اس کے دل میں اتر گئی کہ اب اس کے بنا جینے کا تصور بھی محال ہے۔ وہ 8واں پہر اس کے حواسوں پر چھائی ہوئی تھی۔ انتہائی مصروفیت کے باوجود بھی وہ ایک پل بھی اس کی یاد اس کے خیال سے غافل نہیں تھا۔ یہ بھی صحیح تھا کہ پہل اس کے بارے میں جاننے کے بعد اس کے ذہن میں پہلا خیال میروں سے بدلہ چکانا کا ہی آیا تھا، لیکن جس طرح کی فیلنگز آج کل وہ عروشی کے لیے فیل کر رہا تھا، عروشی کے خیال آتے ہی جس طرح کے جذبات اس کے اندر مچلتے تھے، اسے ہی لگتا تھا وہ پوری سچائی سے اپنی زندگی کا ساتھی بنانا چاہتا تھا۔ جو بھی تھا، لیکن وہ عروشی سے شادی کا فیصلہ کر چکا تھا۔ بہت جلد یہ بات بابا تک سائیں تک پہنچانا چاہتا تھا۔ دروازے پر ہونے والی دستک پر کچن میں چائے بناتی عروشی نے ایک پل کے لیے ہاتھ روک کر دروازے کی طرف دیکھا۔ اس وقت کون آ گیا؟ تم ٹھہرو، میں دیکھتی ہوں، سمینا کہتے ہوئے آگے بڑھی اور دروازہ کھول دیا۔ آنے والے کو دیکھ چند ثانیے کے لیے وہ ساکت رہ گئی۔ وائٹ شلوار سوٹ میں مبلوس، آنکھوں پر سیاہ گلاسز لگائے اپنے بھرپور سراپے کے ساتھ وہ سامنے کھڑا تھا۔ خدا بخش، سامان اندر لے آؤ، اس نے اپنے محافظ کو حکم دیا۔ خدا بخش اس کے لائے ہوئے گفٹس کے بیگز فروٹس کے شاپرز گاڑی سے نکالنے کے لیے بھاگا۔ السلام علیکم، وہ اپنی باریک گبرو آواز میں سلام کر کے آگے بڑھا تو سمینا اس کے اندر آنے کے لیے راستہ چھوڑ کر سائڈ پر ہو گئی۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو بیٹا؟ آپا کیسی ہیں؟ انہوں نے کرسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے سوال کیا۔ سب خیریت سے ہے، اس نے مختصر جواب دیا۔ اس کی بھٹکتی ہوئی نظریں عروشی کو تلاش رہی تھی اور سمینا سے یہ بات پوشیدہ نہیں رہ سکی۔ اس کی بات سن کر ہاتھ میں ٹرے لیے کھڑی عروشی کا دل پوری قوت سے دھڑکا تھا۔ عروشی نظر نہیں آ رہی، کیا وہ گھر پہ نہیں؟ شاہ نے گلاسز اتار کر جیب میں سے اٹکاتے ہوئے پوچھا۔ وہ کچن میں ہے، چائے بنا رہی ہے۔ اوہ، اس کا مطلب میں بالکل صحیح وقت پر آیا ہوں۔ ہاں کیوں نہیں، میں عروشی سے کہتی ہوں چائے لے آئے۔ سمینا نے مسکراتے ہوئے کہا، اٹھ کے کچن کی طرف آ گئی۔ عروشی نے ماں کو دیکھ کر نظریں جھکا لی۔ معظم شاہ آیا ہے، تم دیکھو اگر گھر میں کچھ ہے تو چائے کے ساتھ وہ بھی لے آؤ۔ سمینا نے سرگوشی کے انداز میں بیٹی سے کہا، امی ہمارے گھر کا بہترین ریفریشمنٹ بھی ان کے شان کے آگے ہیچ کے لگے گا، لیکن فی الوقت تو وہ بھی میسر نہیں۔ عروشی نے ناگواری سے جواب دیا، اچھا ٹھیک ہے، تم چائے ہی لے آؤ۔ سمینا مایوسی سے کہتے ہوئے واپس پلٹ گئی۔ عروشی اچھی طرح سر پر دوپٹہ جما کر ہاتھ میں ٹرے تھائے کچن سے برآمدہ ہوئی۔ شاہ ٹانگ پر ٹانگ جبائے بیٹھا جیسے اسی کی آمد کا منتظر تھا۔ اسے دیکھتے ہی اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا۔ لان کے لائٹ پرپل کلر کے سستے سے سوٹ میں بھی وہ بلا کی حسین لگ رہی تھی۔ شاہ نے اسے سر تا پیر بغور دیکھا۔ 14ویں کی چاند کی چپکتی ہوئی چاندنی جیسا روپ شاہ کو مسفر کر گیا۔ السلام علیکم، عروشی نے آستگی سے سلام کیا اور ٹرے چھوٹی سی ٹیبل پر رکھ کر سمینا کے پیچھے جا کھڑی ہوئی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو عروشی؟ شاہ نے براہ راست اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ ٹھیک ہوں، عروشی نے متصل جواب دیا اور نظریں جھکا لی۔ شاہ کی روح تک میں چھانک لینے والی تیز اور آئیں دیتی آنکھوں میں دیکھنے کا یار اس میں نہ تھا۔ میں نے آپ لوگوں سے کہا بھی تھا کہ آپ ہمارے پاس ہی رہیں، لیکن خالہ جان آپ نے یہاں واپس آنے کو ترجیح دی۔
تو میں نے آپ کے فیصلے کی تردید نہیں کی، لیکن مجھے آپ لوگوں کے یہاں تنہا رہنا بالکل گوارا نہیں۔ اگر آپ گاؤں میں رہنا نہیں چاہتے تو ہمارے شہر والے بنگلہ شفٹ ہو جائیں، کم از کم آپ کو اس بات پر تو راز نہیں ہونا چاہیے۔ شان اپنی بات مکمل کر کے سوالیہ انداز میں پوچھا۔ وہ سوال سمینہ سے کر رہے تھے، لیکن نظریں روشے کے چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ یہ بھی ان دونوں کی خوش قسمتی تھی کہ معظم علی شاہ ان سے اجازت طلب کر رہا تھا، ورنہ وہ تو حکم دینے کا عادی تھا اور اس کے سامنے جواب دینے کی جرأت پورے گاؤں میں کسی کی نہ تھی، حتیٰ کہ صفدر علی شاہ بھی اس سے اختلاف کرتے ہوئے 10 بار سوچتے تھے۔ معظم بیٹا، بات دراصل یہ ہے کہ تمہارے حالوں کو گزر جانے کے بعد یہ واحد نشانی ہے ان کی۔ اس جگہ سے میں اپنا تعلق توڑنا نہیں چاہتی۔ محلے والوں سے تعلقات بہت اچھے ہیں، ساتھ میں بھی کافی پرانا ہے، اور پھر تم لوگوں کے ہوتے ہوئے کسی بات کے کوئی ڈر خوف نہیں۔ سمینہ نے بڑی مشکل سے یہ غزر تلاش کیا، اور ورنہ ان کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کس طرح شاہ کی تسلی کریں جو اس کی شان پر گراں بھی نہ گزرے اور ان کا برم بھی رہ جاتا۔ شاہ نے گہری سانس لیتے ہوئے مشکل یہ بات ہضم کی تھی۔ آپ بے فکر رہیں، جب بھی ضرورت پڑے بلا جھجک یاد کیجیے گا۔ اس نے سینے پر ہاتھ رکھ کر ذرا سا خم کیا تھا۔ ٹھیک ہے، اب میں چلتا ہوں، گاڑی دیکھتے ہوئے بولا، اور روشے بیگ پر پورن نظر ڈال کر جانے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ اسے گھر نکلتے ہوئے روشے نے ایک گہری سانس خارج کی۔ اسے شاہ کا اس طرح اس کے گھر آنا خطرے کی علامت لگ رہا تھا۔ وہ ابھی تک معظم شاہ سے ہوئی پہلی ملاقات کے خوف سے باہر پوری طرح نہیں نکل سکی تھی۔ اس سے پہلی ملاقات آج بھی روز اول کی طرح اس کی یاد میں محفوظ تھی۔ اور یہاں سے آگے کیا ہوگا وہ دیکھیں گے ہم اپنی نیکسٹ پارٹ کے اندر۔ تب تک کے لیے تھوڑا ویٹ کریں۔ اوکے، اللہ حافظ۔